बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज 28 जनवरी 2022 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक है। मैं आपका भाई मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी कल सिंध के सफ़र पे था, तो मुझे यहाँ के अहबाब ने दो क्लिप्स दिखाए जो गुज़श्ता दिन यानी जुमरात की बात है, हमारे हुक्मरान जमात PTI के वफाकी मिनिस्टर और हमारे ज़िला डेरा इस्माइल ख़ान के MNA साहब जनाब अली अमीन गंडापुर ने हमारे बारे में कुछ इल्ज़ामात और कुछ लच्चर किस्म की गुफ्तगू और कुछ ऊपर नीचे की बातें की हैं और वो सोशल मीडिया पे चल गया है। ते तू खड़ के बकवास करे ने कि फलाना कादियानी है, फलाना यहूदी है। मैं तो वादा पिया मैं तेरा मुंह फाड़ देसा। इदे बात ते गलत बकवास की थी के मुसलमान दे बारे ते आखा वो यहूदी है या कादियानी है, तेरे को कोई सर्टिफिकेट को नहीं। मैं तेरा मुंह फाड़ के नाली बगा देसा। मैं तेरा मुंह फाड़ देसा। सुन गया तू? इदे बाद अगर ते अपना एक गद्दा मुंह इस्तेमाल कीता के मुसलमान दे बारे ते मेरे बारे ते गाल की थी, मैं वाला अली आदा पिया मैं तेरा मुंह फाड़ने सा। ए तेरा इस्लाम है ते तू खड़ के बकवास करे ने कि फलाना कादियानी है, फलाना यहूदी है। मैं तो वादा पिया मैं तेरा मुंह फाड़ने सा। जान का पुत्र बन सियासत कर तगड़ा थी। इतना वोट गिरवा सकते हैं, कफीले को गिरवा रहे बकवास करे से। तो तेरा से बैठे दीन तेरा से दीन ते आया तेरी सुतर में ला रहे समझ। तो मेरा हक बनता है कि मैं उसके बारे में थोड़ी वजाहत पेश करूं और आवाम को बता पाऊं कि इसकी हकीकत क्या है। सबसे पहली बात यह है कि अली अमीन साहब बल्दियाती इलेक्शन में अपने भाई को अपने घर को जितवाने के चक्कर में घूम रहे हैं। हज़रत मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुम के खिलाफ बातें शुरू हैं। और इतनी बेहुदा बातें, लच्चर गुफ्तगू, लिवातत के इल्ज़ाम, करप्शन के इल्ज़ाम, झूठ के इल्ज़ाम, लाखों उलमा के कायद पर। भाई सियासी वोट मांगो, इस तरह के इल्ज़ामात और बुरी बातें, ये ऑन द एयर है, ऑन द रिकॉर्ड है, आप सब जानते हैं। तो उसके जवाब में हमने इनका कुछ ताक़ुब किया। अरे मौलाना पे बात करने वालों, जुर्रत है अगर तुम में, हिम्मत रखते हो, ताकत है तुमने, मां का दूध पिया है, बोतल का नहीं पिया। आओ मेरी क़यादत के मुकाबले में हाई कोर्ट आ जाओ, आओ सुप्रीम कोर्ट आ जाओ, अदालत के दरवाजे खुले हैं। अगर तुम में जुर्रत होती तो 8 साल सूबा सरहद पे हुकूमत की है, 5 साल की है, 4 साल मरकज में है, 9 साल की हुकूमत है। तुम 1 रुपए करप्शन साबित करके दिखाते। और जब हमने ताक़ुब की और जवाब दिया कि आप लोगों की हैसियत क्या है, आप किस हवाले से इतने बड़े बंदे पर यूं बातें कर रहे हैं और इस तरह के घटिया इल्ज़ामात, तो उसके जवाब में अली अमीन साहब एक मरतबा तशरीफ़ लाए हैं, मुलाकात नहीं हो सकी, फिर 2 से 3 मरतबा अपने नंबर से मुझे कॉल की। मुफ्ती साहब आप मुझे यहूदी कह रहे हैं, आप मुझे कादियानी कह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब खैरियत है? ठीक ठाक, अल्लाह करीम का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह। साहब से बात कर रहा हूं। जी जी मैं कसम है सारे बयान सुनता आपने महीना पहले मैं तो अभी तक मैं के बदले बयान तो आप सुनता मुफ्ती है। जी अच्छे बयान तो देना है, जवान आदमी है तो अच्छे बयान देना। मैं तेरे बयान सुनता हूँ ना, तू साथ लगे ना शाम को जी हाँ कसम खुदा हाइट पोस्ट हाँ नहीं मेरे फेसबुक पे जी हाइट पोस्ट कर देना। अच्छा चलो मुलाकात करूँगी दलाल निकाल तो कर सकते हैं ना सब के। बिल्कुल ठीक आदे, बिल्कुल सही आदे बावना चाहिए। यार मैं कबूतर नहीं करे तो मैं बात थी तो यार मैं कुछ नहीं करता मैं ये काम नहीं हो। बिल्कुल ठीक है। असल टेबल टाक और समझन समझावण ही होंदे बिन यार दलाल जीत गया तो निकाल मने तो बहुत अच्छी गाल है। तो कितना टाइम दे दो सो जना आंखों बह वेंदे तुसा करन तक डेरे वे मैं भी हार होता था दूसरी बार तो अगर आज कहीं डेरे या शाम में मिलते हैं। असल में आज तो डेरे हाँ मैं हुण आके जुमा पढ़ाया, लेकिन मेरी नीयत है मैं असर ले सरगोदा निकलने जो रात ले सरगोदा सेमिनार है ते मैं वाला मंडे ट्यूसडे 2 दीवारा डेरे हो सा, मंगल भी ते बुध भी मंडे ट्यूसडे
इंशाल्लाह सोमवार रविवार को मेरा टाइम थी गया 4:30 बजे का। ठीक है असर दे लगभग जज़ाकल्लाह। जी बेहतर अल्लाह तो सलामत रखे। जज़ाकल्लाह। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। मेरा रब जानते मैंने वहाँ भी जवाब दिया, ऑन द एयर भी दिया और अब भी दे रहा हूँ। अहले हक उलमाए कराम ने कभी किसी मुसलमान को यहूदी नहीं कहा, कभी किसी मुसलमान को कादियानी नहीं कहा। हमने ये बात नहीं की, जो हमने बात की है उसको समझे, जो हमने कहा नहीं है वो आप हमारे सर मारने पर तैयार है। कल भी ऐसा हुआ, ये हमारे यूसी में यार उधर कहा जी इन्होंने मुझे यहूदी कहा है। आज मला तेरे गुरु पर बोली रे शुरू होते ना ये बकवासियात शुरू है। मैं को बकवासियात आखा ये क्या मुसलमान को यहूदी आखर, क्या मुसलमान को कादियानी आखर, ये क्या को इजाजत नहीं दी गई। मैं आपको इजाज़त नहीं देता, ख़बरदार किसी मुसलमान को यहूदी कहे। आपने यहाँ हमारी गुफ्तगू सुनी नहीं है, या कोई सस्ती चीज़ें आपने खाई हैं जिसकी वजह से आपको बात समझ नहीं आ रही, या मसला क्या है? जो बातें हमने की है वो कहें। हमने किसी मुसलमान को यहूदी और कादियानी नहीं कहा, नंबर 1। नंबर 2, जो हमने बात की आप उसको समझें तो बात समझ आ जाएगी। मैं अब इनके ज़रा इल्ज़ामात के जवाबात पर आता हूँ। अली अमीन साहब, अगर आप ये बात साबित कर दें कि हमने आपको यहूदी कहा है या कादियानी कहा है, हम इंशाअल्लाह ताला कसूरवार होंगे, आप साबित कर दें, पर आप साबित नहीं कर सकते। रही बात आपकी जमात पीटीआई की, तो ये खुली खुली बात है जो कायद मोहतरम मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहू ने फरमाई है। ये लोग जो हैं ये यहूदियों के एजेंट, उस पर बड़ा माइंड करते हैं। उन्होंने स्वाद में कहा कि मुझे यहूदियों के एजेंट क्यों भला कहें जी। मैं अब फिर कहता हूं जी कि जब मैंने बात कही थी तो सच्ची साबित हुई या नहीं कि लंदन के मेयर के लिए एक मुसलमान और एक पाकिस्तानी उम्मीदवार के मुकाबले में क्या वो उस साले के कैंपेन में नहीं गया कि जिसके पीछे पैराफ्लेक्स लगा हुआ है और उस पर लिखा है CFI, कंजर्वेटिव फ्रेंड्स ऑफ इजराइल जी, और जो इसराइल के लिए वहां काम कर रहा है जी, तो आप खुद उसकी तायीद करते हैं। मेरी तायीद तो आपने किया ना, मेरे ऊपर जो तुम इल्जामात लगा रहे हो, तुम लाओ ना, कोई हिम्मत करो, तुम्हारी हुकूमत हिम्मत करे। नई नस्ल आती है, घिसी पटे इल्जामात को दोबारा जिंदा करते होता है कि नई नस्ल को पता नहीं है कि माजी में क्या हुआ है। मैं समझता हूं कि वो यहूदियों का एजेंट है। एजेंट है। पाकिस्तान में इसराइल को तस्लीम करने की बातें शुरू हो गई या नहीं हो गई? आपके बड़े बड़े जिम्मेदार लोग टीवी चैनलों पर आकर इसराइल को तस्लीम करने के फलसफे बता रहे हैं या नहीं बता रहे? उनके अपने अराकीन पार्लियामेंट में रियासत मदीना की ताबीर मिसाक मदीना से करते हैं या नहीं करते? मदीना तो यहूदियों से इत्तेहाद था ना, और जब रसूलुल्लाह ने इत्तेहाद किया तो हम भी इत्तेहाद करें, जब उसने तस्लीम किया तो हम भी तस्लीम करें। जब एक काबा जो है मुसलमानों का मक्का की तरफ हो गया, दूसरा हमने उनके लिए छोड़ दिया तो वो उनके हवाले कर देते। ये फलसफे जो जाहिलाना अंदाज के साथ पार्लियामेंट में उनके अराकीन पेश कर रहे हैं, क्या वो कौम नहीं सुन रही? उनका एजेंडा सामने नहीं आ रहा है जी। आसिया वाले केस में इसको ले जाते हैं नजरसानी में। इतनी सी बात कही उन्होंने कि हम नजरसानी के लिए ले जाते हैं। जुमा मनवा से ट्वीट नहीं किया उनको कि आप कौन होते हैं? आपने वादा किया था कि नहीं करूंगा, जो हो चुका यही फैसला था। गोल्ड स्मिथ के बेटे की इंतखाबी मुहिम के लिए बरतानिया गए या नहीं गए? एक पाकिस्तानी नजाद और मुसलमान के मुकाबले में एक ऐसा यहूदी कि जिसके साथ उसका रिश्ता टूट चुका था, लेकिन उसके बावजूद भी सियासी रिश्ता बरकरार रखा और उसकी इंतखाबी मुहिम में गए या नहीं गए? मौलाना ने फरमाया कि आप लोगों ने यहूदियों से वोट मांगे हैं, बल्कि यहूदियों के लिए वोट मांगे और बतौर एजेंट ही आपने काम किया। ये कायद मिल्लत इस्लामिया का 10 साल से मौक़िफ़ है और ऑन द एयर मौक़िफ़ है, और इस पर वो दलाइल देते हैं जो बात मैंने दोहराई है। मौलाना फरमाते हैं कि आपकी जमात के चेयरमैन साहब जैक गोल्ड यहूदी की कैंपेन में लंदन गए हैं और ये ऑन द एयर मौजूद है। उन्होंने उस यहूदी के लिए वोट मांगे हैं मुसलमान सादिक खान मेयर ऑफ लंदन के मुकाबले में। क्यों? आपकी जमात के चेयरमैन साहब ने वहाँ गुफ्तगू की है, CFI लिखा हुआ है, कंजर्वेटिव फ्रेंड्स ऑफ इसराइल। ये यहूदी जमात की दावत पर वो गुफ्तगू करें, उनकी डाइस पे लिखा हुआ है। क्यों? मुल्क पाकिस्तान ने आज तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया। हमारे पासपोर्ट पर मौजूद है, आप ज़रा देख लें कि हम अपनी फ़्लाइट को वहाँ नहीं भेज सकते, हमारी फ़्लाइट्स नहीं जा सकती। तो यहूदियत के साथ तो हमारा ही मामला है। नाजायज़ बच्चा कायद आज़म मोहम्मद अली जिला ने उनको कहा है, तो ये उनके लिए वोट लंदन में मांगने क्यों जाते हैं, किस बुनियाद पे जाते हैं उसके लिए? हमने तो ये सवाल किया, आपने उल्टा कह दिया हमें यहूदी बनाया। हमने ये नहीं कहा,
ہمارے سوال کا جواب دینا آتے ہے تو جواب دو. ایک کال لیتا ہے ایک واحد کشو بیسے بلا رہے چھوڑائی یہ بیتا ہے انہاں دے بھائی نالا میں انہاں کو انہاں بھروسہ نکالے ایک اور سن دے میں کو پتہ انہاں دا اسلام کی تو شروع تھی لیکن ختم تھی دے تو کھڑ کے بکواس کرے نے کہ فلانا قادیانی ہے فلانا یہودی ہے میں تو وعدہ پیا میں تیرا منہ پھاڑ دیسا یہ بات ہے غلط بکواس کی تھی کہ مسلمان دے بارے تے آکھا وہ یہودی ہے یا قادیانی ہے تیرے کو کوئی سرٹیفکیٹ کو نہیں میں تیرا منہ پھاڑ کے نالی بکوا دیسا میں تیرا منہ پھاڑ دیسا سن گیا تو ان دے بعد اگر تے اپنا ایک گدا منہ استعمال کیتا کہ مسلمان دے بارے تے میرے بارے تے گال کی تھی میں ولا علی آدھا پیا میں تیرا منہ پھاڑنے سا اے تیرا اسلام ہے تو کھڑ کے بکواس کرے نے کہ فلانا قادیانی ہے فلانا یہودی ہے میں تو وعدہ پیا میں تیرا منہ پھاڑنے سا خان کا پتر بن سیاست کر تگڑا تھی اتنا ووٹ گروا سکتے ہیں کفیلے کو گروا رہے بکواس کرے سے ذات ناس ہے بیعت دین تے ناس ہے دین تے آیا تیری سچر الہارے سمجھ. ہمارے سوال کا جواب دینا آتے تو جواب دو, نہیں دینا آتا تو دھمکیاں اپنی جیب میں رکھو. ہم آپ کی دھمکیوں سے ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں. ٹائم طے کرتے ہیں پھر بھاگ جاتے ہیں, آتے نہیں ہیں. اور ہم جب شہر سے باہر ہوں آپ اس طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. بڑے عہدے پر اگر بٹھا دیا گیا ہے تو اپنا دماغ اور دل بھی اس طرح رکھنا چاہیے. دوسری بات مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم نے فرمائی ہے, آج قادیانیوں کا سب سے بڑا مرکز اسرائیل کے شہر حیفا میں اسرائیل نے اس کو اجازت دے دی ہے, بڑا مرکز قائم کرا دیا ان کا. جی آج لندن میں بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے اور وہاں سے عمران خان کا نام لے کر پیغام دیا جاتا ہے کہ آپ نے جو وعدے کیے تھے ہم اس کو پورا کرنے کے لیے. 2013 کے الیکشن سے پہلے آپ کی جماعت پی ٹی آئی کے ذمہ دار اور سرکردہ لوگ اس وقت کے موجودہ قادیانی خلیفہ مرزا مسرور کے پاس گئے ہیں ووٹ مانگنے کے لیے, اور اس نے انکشاف کیا ہے اور اعتراف کیا ہے نادیہ رمضان چودھری آپ کی ترجمان کے سامنے, پی ٹی آئی کے ترجمان کے سامنے. السلام علیکم, میرا نام نادیہ رمضان چودھری ہے اینڈ پاکستان تحریک انصاف اینڈ عمران خان سیکریٹریٹ کے ساتھ کام کرتی ہوں. تو میرا سوال یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو آنے والی الیکشن ہے پاکستان کے لیے, آبویسلی میں سمجھتی ہوں کہ جو آپ کی کمیونٹی کی ویلیوز ہیں, انصاف اور ایکوالٹی اور فریڈم, یہ چیزیں بہت زیادہ ریلیٹ کرتی ہیں اس طریق کے ساتھ. تو آئی ووڈ لائک ٹو نو کہ آپ پرسنلی کس کو ووٹ دیں گے اور آپ ایڈوائز کس کو کریں گے. بات یہ ہے, پہلی بات تو یہ بتاؤں آپ تحریک انصاف کی ہیں. چند دن پہلے عمران خان صاحب نے بیان دیا ہوا تھا کہ نواز شریف نے اور زرداری صاحب پیپلز پارٹی نے باری مقرر کی ہے, ایک دفعہ وہ آئے گا ایک دفعہ وہ آئے گا, آپ کے اخبار میں چھپا تھا. یہ تو حال ہے سیاست کا آپ کے لیڈر کے بقول. دوسرا سوال یہ ہے کہ ہم کس کو ووٹ دیں گے. ٹھیک ہے, اگر ہمارا ووٹ ہو تو ہم ہر اس کو دیں گے جو ملک سے کا خیر خواہ اور انصاف پسند ہے. اب یہ سوال کریں گی کہ تمہارا ووٹ کیوں نہیں ہے. ٹھیک, ہمارا ووٹ اس لیے نہیں ہے کہ آپ کی الیکٹورل لسٹ جو ہے اس میں آپ نے ڈسکریمنیشن کر دی ہوئی ہے کہ یہ مسلم یہ نان مسلم ہیں, اور اس میں بھی باقی نان مسلم جو ہیں وہ تو اکٹھے آ جاتے ہیں. احمدیوں کو بالکل ہی علیحدہ کر دیا اس میں سے کہ احمدی نان مسلم لکھیں اور پھر ووٹ دیں. جب ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو ہم کیوں لکھیں, اس لیے ہم کہتے ہیں ہم ووٹنگ میں حصہ نہیں لیتے. ٹھیک, جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو اس کے بعد ہم کیوں ڈکلیئر کریں اپنے آپ کو کہ ہم غیر مسلم ہیں. اس لیے فار دا پرپز آف لا اینڈ کانسٹیٹیوشن وہاں الفاظ ہیں آپ کے لاء کا 74 کے لاء کا کہ احمدیز آر ڈکلیئرڈ نان مسلم ناٹ مسلمس, نان مسلم ناٹ مسلمس. لیکن آپ جو مینیفیسٹو ہے پاکستان تحریک انصاف جب آپ کی تحریک انصاف بنی ہے اس وقت میں پاکستان میں تھا, اور آپ نے پوچھا یہ تو میں بتا دیتا ہوں ساروں کے سامنے ہی, اور میں وہاں جماعت احمدیہ پاکستان کا ہیڈ تھا, ناظر اعلیٰ تھا. اس وقت عمران خان صاحب نے ایک صاحب کو بھیجا میرے پاس کہ ہم نئی پارٹی بن رہے ہیں, ہمیں آپ نئے الیکشن میں ووٹ دیں. ہم نے کہا ٹھیک ہے, آپ بڑے انصاف پسند ہیں, اللہ تعالیٰ وہ کامیاب کرے.
اور جہاں تک ووٹ کا سوال ہے ہمارے پاس تو ووٹ ہے. میں نے کہا نہیں آپ دیں تو آئندہ پھر ہم اسمبلی میں جائیں گے تو پھر آپ کا حق ہوگا. میں نے کہا ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی کو اتنی ضرورت ہی نہیں ہے مولوی کے خوف سے کہ اس قانون کو ریپیل کرے. آپ ریپیل نہیں کر سکتے اس جو قانون بن چکا ہے, رائٹ. دوسرے یہ ہے کہ پہلے آپ اسمبلی میں آئیں, آپ کی آواز ہم سنیں گے, دیکھیں گے کچھ ہے بھی, تب تو ہم ووٹ دیں گے. ہم نے تو اب تو تجربہ کرنا ہے پولیٹیشین کو. پہلے ہمیں کیا پتہ, بھٹو صاحب کو ہم نے ووٹ دیا تھا, انہوں نے ہمیں غیر مسلم بنا دیا ہیں. لیکن جو مینیفیسٹو ہے اس میں وہ مینیفیسٹو تو ان کا بھی یہی ہے. کس پارٹی کا مینیفیسٹو یہ ہے کہ پاکستانی شہری کی حیثیت سے ڈسکریمنیشن ہونی چاہیے, کسی پارٹی کا ہے؟ لیکن وہ تو پاور میں ہو کے کر رہے ہیں. پھر آپ بھی پاور میں آئیں گے تو ہم انشاءاللہ آپ دیکھیں گے, جب آپ نے انصاف کیا تو ہم اگلا ووٹ آپ کو دے دیں گے. تھینک یو. اس نے کہا مجھ سے تو آپ کی جماعت کے چیئرمین صاحب نے بھی مجھ سے ووٹ مانگے تھے کہ ہم آپ کو آپ کا حق دلائیں گے, فریڈم آف دا ریلیجن دیں گے, مذہبی آزادی. میں نے کہا جی آپ نہیں دے سکتے جب تک یہ پگڑی والا مولوی اسمبلی میں موجود ہے. مولانا کے بارے میں وہ وہاں بیٹھ کے ڈر رہا ہے. تو ہم پوچھ سکتے ہیں کہ آپ نے قادیانیوں سے ووٹ کیوں مانگے ہیں, آپ نے بندے کیوں بھیجے ہیں وہاں پر جو ملک پاکستان کے آئین کو تسلیم نہیں کرتے, آئین جو انہیں حق دیتے وہ نہیں مانتے. آپ ان سے ووٹ لینے پہنچ گئے. وہ اسلام نہیں مانتے, قرآن نہیں مانتے, شریعت نہیں مانتے, دین نہیں مانتے, مذہب نہیں مانتے, الگ بات ہے. لیکن جو کانسٹیٹیوشن آف دا پاکستان, ہمارے مملکت خدا داد, اللہ اس کو قائم و دائم رکھے, اس کے آئین اور اس کے قوانین کو تسلیم نہیں کر رہے, اور آپ کی جماعت ان سے ووٹ مانگ رہی ہے. کیوں؟ قادیانیت سے آپ کا کیا رشتہ, کیا تعلق ہے؟ آپ آج ٹھہر کے قادیانیت مرد آباد کی لعنت پر بات کرتے ہیں. سنت رسول تیرے منہ دے ہوتے سوڑ اکھاوی سوڑ. میں آگدا پیا کہ مرزا قادیانی تے کروڑا لانتا ہین تیرا بندہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخر نبی نہیں مانے تھا, اوتے کھربا لانتا ہین. تو ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے, آپ قادیانیت مرد آباد کہتے ہیں, میں ویلکم کہتا ہوں آپ کو. لیکن یہی بات آپ اس وقت کہتے ہیں نا کہ آپ نے ووٹ مانگے چیئرمین صاحب میں آپ کی جماعت کو چھوڑ رہا ہوں, میں شاباش کہہ کر تیری بھائی کے کمپین میں چلتا. میں کہتا واقعی آپ ختم نبوت کے دشمنوں کے دشمن ہیں, اور آپ کو اس جماعت کے ساتھ نہیں چلنا چاہیے جو قادیانیوں سے ووٹ مانگ رہے ہیں. آپ جرت کریں, آپ مجھے جواب دینے کے بجائے آپ مجھے دھمکی دیتے ہیں. کتنی بار علی امین صاحب آپ نے کال کر کے میرے ساتھ ٹائم طے کیا, آپ کیوں نہیں آئے؟ آپ ٹائم طے کریں, آ کر بات کریں اور دلیل کی دنیا میں واضح کریں اور آن ایئر کریں, اور دنیا کو بتائیں کہ قادیانیت اور یہودیت کے لیے ووٹ کیوں مانگے ہیں آپ کی جماعت نے. ایجنٹ ہونا اور ہوتا ہے, کسی مسلمان کو یہودی کہہ دینا اور ہوتا ہے. سستی چیزیں کھانے سے بندے کا دماغ ختم ہو جاتا ہے. آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے. آپ یہ دو باتوں کا فرق کیوں نہیں کرتے؟ اور رہی بات آپ کی دھمکیوں کی, کردار کشی کی, اور ہمارے مقابلے میں اس طرح کی باتوں کی اور منہ توڑ دیں اور فلاں, تو کھڑ کے بکواس کرے نا کہ فلانا قادیانی ہے, فلانا یہودی ہے. میں تو وعدہ پیا میں تیرا منہ پھاڑنے سا. یہ بات ہے غلط بکواس کی تھی کہ مسلمان دے بارے تے آکھا وہ یہودی ہے یا قادیانی ہے, تیرے کو کوئی سرٹیفکیٹ کو نہیں. میں تیرا منہ پھاڑ کے گالی بکارے سا, میں تیرا منہ پھاڑنے سا. سن گئے تو اندے بعد اگر تے اپنا ایک گدا منہ استعمال کیتا کہ مسلمان دے بارے تے میرے بارے تے گال کی تھی, میں ولا علی آدھا پیا میں تیرا منہ پھاڑنے سا. ہاں آپ دھمکیاں لا سکتے ہو میرے مقابلے میں, منہ توڑنے کی باتیں کر سکتے ہو, دلیل اور جرت ہے تم میں, تم میرے دلیل کا جواب دو, وہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے. نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار تم سے, یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. میرے سوال کا جواب دے, سیاسی سطح پہ بات ہے, آپ بات کا جواب لیں. مجھے کہتے ہو کفر اسلام کے فتوے, ہم نے تمہارے لیے کفر اسلام کے فتووں کی بات کی. اللہ تعالیٰ کی ذات سے فیصلہ کرنا ہے کیا نہ کتا بڑا ایمان ہے. جنہاں دے درجے اونڈے ہونے, دوسرا نندے ہونے, ٹکٹا دیوان بند کرو جنت دے, سینٹ دیوان بند کرو. اسلام دے کون مسلمان ہے کون نہیں. جنت کی ٹکٹ تقسیم کریں, اللہ دے گا. ہم نے کب کہا ہم دیں گے؟ اگر یہ فیصلہ اللہ نے کرنا ہے, آپ نے ہمارے چہروں پہ اعتراض کیا, ان کے بوتھے دیکھو, ان کے منہ دیکھو, تو پھر چہرے بھی تو اللہ نے بنائی ہے, تو پھر یہ بھی اللہ پاک بتائے گا. آپ اس طرح کے ذاتیات کے اعتراضات کیوں کرتے؟
ہم نے تو ابھی تھوڑا سا ایسے تعاقب میں دم پہ پاؤں رکھا تھا ان جھوٹوں کے، اور آپ رونے لگ گئے، حواس باختہ ہو گئے۔ ذرا اپنے ہوش سلامت رکھیں، حوصلہ رکھیں۔ بڑے عہدے پر آپ کو بٹھا دیا گیا ہے تو آپ ذرا بڑا دل بھی رکھیں جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ اور رہی آپ کی دھمکیاں، آن مائی فٹ، یہ میرے پاؤں پر ہے، ہم جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں تمہاری دھمکیاں۔ ہم تمہارے بڑوں کی دھمکیوں میں نہیں آتے، تم ہمیں دھمکیوں کی بات کرتے ہو۔ ہم جانشین اس اسلامی جانشین کے ساتھ ہیں، حضرت مدنی رحمہ اللہ شیخ العرب کے جانشین کے ساتھ ہیں، جن نے تمہاری بڑوں کی دھمکیوں کو پاؤں کی جوتے کی نوک پہ رکھا ہے۔ بھاڑ میں جائیں تمہاری دھمکیاں، ہم تمہیں کوئی ویلیو نہیں دیتے، تم ہمیں دھمکیاں دیتے ہو، تم ہمیں ڈراتے ہو۔ اپنے ہوش سلامت رکھو، دلیل کی دنیا میں بات کرو۔ اور آخر میں کہوں گا، ڈی اے خان کے مالک بنے پھرتے ہو، آؤ چوک پہ آپ پروگرام کرو، میں آتا ہوں، مجھے بلاؤ، میں آتا ہوں، اور اس کو آن ایئر کرو اور دنیا کو بتاؤ کہ ان سوالات کے جوابات کیا ہیں۔ سوال کا جواب آپ نہیں دے سکتے، ٹائم طے کر کے اپنے نمبر سے کال کر کے بھاگ جاتے ہو۔ سو جنا آنکھوں بے ویندے تو کرنٹ تک ڈے رہے ہوئے۔ اصل میں آج تو ڈیرے ہاں میں ہوں آ کے جمعہ پڑھایا، لیکن میری نیت ہے میں اثر علیہ سرگودا نکلنے جو رات علیہ سرگودا سیمینار ہے کہ میں والا منڈے تک، منڈے ٹیوزڈے دوئیں دیواراں ڈیرے ہو سا، منگل بھی تے بدھ بھی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اثر دے لگ بھگ، جزاک اللہ۔ جی بہتر، جی بہتر، اللہ تو سلامت رکھے، جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ ہاں ہاں، جب تم لوگوں نے دیکھا کہ مدرسے کی فنڈ کا لالچ اسے دیا، یہ نہیں بکا، اسے مدارس کا، مساجد کے سولر سسٹم کا لالچ دیا، یہ نہیں بکا، اسے کروڑوں اربوں کی آفر کی، یہ نہیں بکا، اس کو باقی پیسوں کی لالچ کی، یہ نہیں بکا۔ اب کردار کشی اور دھمکیوں پہ اور ایجنسیز اور پولیس کی باتیں کرتے ہو۔ جیب میں رکھو اپنی باتیں، جیب میں۔ شکل دیکھو، اپنی شکل دیکھو، ذرا ہمارے چہرے کو بھی دیکھو اور اپنے چہرے کو دیکھو، دنیا خود فیصلہ کر لے گی۔ اب بابا ووٹ مانگنے ووٹ مانگو، لیکن اس طرح کی کردار کشی آپ نے لاکھوں کے علماء کی قائد کی تو پھر یاد رکھنا، کوئی لاکھ روٹھے ہزار بگڑے، غضب میں آئے یا تل میں لائے، کسی کے روکے حق کا پیغام کب رکا تھا جو اب رکے گا۔ جزاکم اللہ۔